वेलकम बैक। रमज़ान का समा फिर से आपके लिए लाया है अफ्तारी की ट्रांसमिशन समाज डिजिटल पर रमज़ान का समा। और आज हमारे साथ हमारे स्पेशल गेस्ट मौजूद हैं, उनके बारे में आपको बताते चलूँ। वैसे तो वो थ्रू आउट रमज़ान हमारे साथ रहेंगे और आपको मिलते रहेंगे, आपको ज्वाइन करेंगे। एंड येस ऑफ कोर्स, सबसे पहले मैं ये बताते चलूँ कि आप लोग उन्हें डायरेक्ट कॉल करके इस ट्रांसमिशन में उनसे अपने दिल की कोई भी बात कर सकते हैं, कोई भी टेक्निकल कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं और वो आपके सवाल का जवाब डायरेक्ट देंगे। सो गेस आई एम टॉकिंग अबाउट मिस्टर साहिल अदीम, हु इज़ one of the great behavioral psychologist consultant, instructor, and yes, he is also entrepreneur. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। मेरा ख्याल है साथ में लाइफ कोच भी फिर कहा जा सकता है। बिल्कुल फैशन चल रहा है आजकल, हर चीज़ का चल रहा है फैशन ही है। फैशन जी। और हमारे साथ हमारी एक और खसूसी मेहमान मौजूद है एंड आई एम सो इम्प्रेस्ड। शी इज़ अ ब्यूरोक्रेट. She had done her CSS back in 2002 and now she is currently serving as head of Department International Relations in Minhaj University and also she is a superb educationist. और क्या ही बात होती है उस्ताद की, उस्ताद के लिए हमेशा से रिस्पेक्ट है और रहेगी। एंड अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, आप बताएं। अल्लाह का शुक्र, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी साहिल साहब, जैसे अभी आपने कहा कि फैशन चल रहा है, आपको लगता है कि पाकिस्तान में इस वक्त अगर हम मजमूई तौर पर देखते हैं लोगों को, जो मसाइल हैं हमारे, तो क्या वाकई हम एक बनावटी ज़िंदगी में हैं जिस वजह से हमारे मसले हैं? क्या सही सियासत मसला है, मईशत मसला है, या फिर ह्यूमन क्वालिटी असल मसला है पाकिस्तान का? ह्यूमन क्वालिटी मतलब अल्लाह ताला तो डिफेक्टेड बंदे नहीं पैदा करते ना। ह्यूमन क्वालिटी का मतलब जो सोच के एतबार से अगर हमने नहीं, असल में मसला ये होता है कि हम जितने भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं ना, वो हमने अपने अम्मा और अब्बा का एक्यूमुलेटिव मीन है। ओके, उनके फियर और उनकी फैसिनेशन के बीच में हम सेंट्रल मॉड बोलते हैं इसको, हम एक्यूमुलेटिव मीन अब एवरेज हैं। सो आपकी अम्मी और आपके अब्बू के जो डर थे और जो उनकी ख्वाहिशात और अरमान थे, उनके सेंटर में आप इस वक्त प्लेस हुए हैं। बीच में और भी कजन्स और दोस्त और क्लास फेलोज आए हैं, उन्होंने जब तक अम्मा और अब्बा की चीज़ों को वैलिडेट किया तो आपने उनको यस बोल दिया। सो यू एंड आई आर जस्ट मैं और आप सिर्फ और सिर्फ जब तक हमने खुद शऊर की सतह पे बगावत नहीं की अम्मा और अब्बा के उस सोच के ख़िलाफ़ अगर नहीं की, तो मैं अम्मी और अब्बू का एक्यूमुलेटिव मीन हूँ बस। तो आप ये ना कहें कि क्वालिटी ख़राब हो रही है, हम वही हैं जो हमारे माँ बाप हैं। सोच इसी तरीके से, अमाल का दारोमदार किस चीज़ पे है? तो नीयत का दारोमदार किस चीज़ पे है? सोच पर। और सोच का दारोमदार आपकी अमाल नहीं, सोच का दारोमदार जो आप तक पहुंचती है, जो आप तक नहीं, सोच का दारोमदार माहौल पे है ना, तो अम्मा और अब्बा बनाते हैं। सो आपके अमाल असल में आपके माहौल से सेट हो रहे होते हैं। तो बीच में ये दो एजेंसीज है ना, तो बस ये देख लें। फिर आपकी नीयत तो बहुत बाद में बंदी है, उससे बहुत पहले सोच बनाई गई थी। लेकिन आपने कहा कि बगावत नहीं करेंगे, तो इसका एक दूसरे लफ्ज़ों में तो फिर वालिदैन की वो सोच अमूमी तौर पर लोगों के ज़हन में आएगी शायद ये कोई हुक्म अदूली हो रही है। वो वाले हुक्म की तो अदूली करना मस्ट है, जो कि असली हुक्म नहीं है। जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ माँ बाप बोलेंगे तो माँ बाप की बगावत ज़रूरी है। अगर माँ बाप की बगावत ना करते तो हम कभी मुसलमान भी ना होते ना, समझ रहे? सहाबा भी कभी मुसलमान ना होते अगर वो माँ बाप की बगावत ना करते। तो यहाँ से एक कॉन्सेप्ट है और एक मुझे क्वेश्चन है कि जब हम बात करते हैं मैरिटल लाइफ की, जो माँ बाप की बगावत की आपने बात की ना, तो वो जो बेटे अपनी वाइफ को सेकंड पे रखकर अपनी मदर्स को प्रायोरिटी दे देते हैं कि हम बगावत नहीं कर सकते, इवन दो कि उनको पता होता है कि वो गलत है। तो यहाँ पे आप वो गलत है, कौन गलत है? बीवी है या अम्मी है? माँ। मसलन अल्लाह बताएगा कौन गलत है, ठीक है? नहीं ना, अगर आप सिचुएशन की बात करें ना, कि सिचुएशन में आ रहा हूँ, आप समझ रहे मेरा कॉन्सेप्ट? जी मैं आपको समझाता हूँ ना, ताकि कोई गलत मैसेज ना चला जाए ना, स्पेशली उन लड़कों तक जो बहाना ढूंढ रहे हैं। जी बिल्कुल। या बीवी छोड़ने का या माँ छोड़ने का। नहीं। तो जब अल्लाह के उसूल जो है ना वो वालिदैन वज़ा कर रहे हैं, ठीक है, तो अल्लाह के उसूल जो कि पाकिस्तान में नहीं करती अम्मियाँ, पाकिस्तान में अम्मियाँ या अबू एक ख़ास किस्म का इस्लाम का वर्जन देते हैं जो कि अल्लाह के ना किसी किताब में ना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा सुन्नह में है। सो माँ के हकूक़ किसी भी लेवल के ऊपर बीवी नहीं ले सकती, पहले तो उसूल याद रखिएगा, ठीक है? सो मगर वो वाले मामला जो कि ज़बरदस्ती हमने कल्चर में लादे हुए हैं, वो अगर हम अपनी बीवियों के सर पे लाद रहे हैं तो ये उसके शोहर की, बीवी के शोहर की जिम्मेदारी होती है कि वो बीवी को अलग करे और अलग तरीके से उसका नान नफ़्का का इंतजाम करे। बिल्कुल। बल्कि आप प्लीज साहिल साहब, जैसे अभी एक क्वेश्चन था हमने डिस्कस किया था, कि वो ये जिस मामले पे हम अभी बात कर रहे थे कि बच्चों के अगर हमने अपनी अगली नस्लों को ठीक करना है या इस मुआशरे में हमने अपने बच्चों को ठीक करना है,
جہاں سے آپ نے شروع کیا کہ اگر والدین، تو آپ کا خیال ہے کہ ہم کہیں الجھے ہوئے ہیں کہ مذہب کچھ اور بتاتا ہے، لوگ کچھ اور بتاتے ہیں، ہماری ثقافت اور روایات کچھ اور بتاتی ہیں؟ کہ جی پاکستان میں زیادہ تر چیزیں جو پاکستان کی اپنی تو نہیں ہیں، انڈین تہذیب سے لی ہوئی ہم نے. پاکستان کی اپنی تو ابھی تک ہم تہذیب بنا نہیں سکے. ہماری تہذیب نہیں ہے. ہمیں 70 سال ہوئے ہیں، ہماری تہذیب کا لفظ ذرا سا تھوڑا ٹائم دیں اس کو. اچھا. تو ہم کافی ساری چیزیں جو کہ ہم نے بورو کی ہوئی ہیں، ہم شروع سے بوروڈ ایلیمنٹس آف آور اون سویلائزیشن کریٹ کر رہے تھے. بہرحال ابھی میں اس کو اکٹھا ہی لیتا ہوں نا، کیونکہ ہم زیادہ تر تو لوکل ثقافت ہی لیتے ہیں. تو لوکل ثقافت کوئی ہندو مسلمان تو نہیں ہوتی نا، وہ تو لوکل ہوتی ہے. تو اس میں سے کافی ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ اسلام کو، جس میں کسی کو کوئی، اسلام نے اس پہ اعتراض نہیں کرنا، مگر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ اسلام کی ڈیپر روح کے سخت منافی ہیں. مثلاً ہمارے کچھ ایسے قرینے ہیں جو کہ ہم نے، جیسے قومیت کا جو لفظ بدل کے ملکیت، یہ جو ملک کے اوپر آ گئے ہم، یہ اس وقت ہم پاکستان کھیل رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے شدت سے، اسلام تو آئی اس کے خلاف ہے. اسلام نے یہ لکیریں کھینچنے کے لیے منع کیا ہوا ہے کہ آپس میں نا یہ فرقہ مت ڈالو، یہ فرق کہ تم افغانی ہو گئے تو پاکستانی ہو گئے تو انڈین ہو گئے تو بنگالی ہو گئے. سمجھ رہے؟ یہ تو اسلام تو اس کے خلاف ہے نا. دوسرا کچھ ایسے ہمارے بیسک ثقافتی جیسے بڑوں کو دیکھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ نے شدت سے منع کیا ہوا اس کا. ہمیں تو پتہ ہونا چاہیے نا کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہو، وہ دل میں یہ خواہش رکھے کہ وہ آئے تو لوگ اس کی تعظیم میں کھڑے ہو جائیں. بالکل. مگر ہمارے تو بڑے بوڑھوں نے اس بچے کو گھر سے نکال دینا ہے اگر وہ بچہ کھڑا نہ ہو. ہمارے اسکولوں کے کالجز میں لوگ کھڑے ہوتے. اللہ نے شدت سے منع کیا. نبی اسلام نے یہاں تک کہہ دیا کہ ایک دفعہ صحابہ، ان کی طبیعت علیل تھی، وہ دیکھ کے کھڑے ہو گئے. ایک دفعہ ایسے ہوا کیونکہ صحابہ کو پتہ تھا کہ نبی اسلام بہت ناپسند کرتے ہیں. نبی اسلام نے فرمایا کہ تم کب اجمیوں کی یہ جہالت چھوڑو گے کہ جو اپنے بڑوں کی تعظیم میں کھڑے ہو جاتے تھے. یہ آخری دنوں کی حدیث ہے کہ نبی اسلام مسجد نبی میں آخری دنوں میں تھے. سو یہ ایک میں آپ کو ایک مثالیں اس طرح کی تو کافی ساری ہیں. میں وہ خالی یہ بتا رہا ہوں کہ بچہ تو کنفیوز ہونا ہے نا. پھر جب وہ کتابیں پڑھتا ہے، اپنے دین کی طرف جاتا ہے، تو دیکھتا ہے کہ اتنی آسانی اور لبرٹی تھی. اور یہاں پہ میں کس طرح کے آپ کلیئر کریں نظر آڈینس کو، یہ جو کانسیپٹ ہے کہ ہم ٹھیک ہے رسپیکٹ تو ہے، لیکن ٹھیک ہے رسپیکٹ تو ہے نہیں، رسپیکٹ از انادر ایلیمنٹ. اللہ کی نہیں، آئی ایم گیٹنگ، یہی میں آپ کلیئر کریں کہ نہیں ہونا چاہیے ایسے. کلیئر کریں آڈینس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حضرت سعد رضی اللہ عنہ آپ کے حوالے سے فرمایا، جب آپ ایک سواری پر سوار تھے تو آپ کا فرمان ہے قوموا لسیدکم، کہ اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ. تو یہاں پر حدیث کی شرح میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ جہاں جہاں پر لفظ سیادت، سرداری، بڑا پن پایا جائے گا، وہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے کھڑے ہونا. جہاں تک بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو ناپسند کرتے تھے، وہ اپنے لیے ناپسند کرتے تھے، لیکن جہاں پر سرداری پائی جائے گی، جہاں پر کوئی بڑا ہوگا تو اس کی تعظیم کے لیے، ادب کے لیے کھڑا ہونا خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا ہے. یہاں پہ کالر ایڈ کر لیں اگر آپ کی اجازت ہے. کالر ایڈ کر لیجیے گا. یہاں پہ بات میں ذرا آپ کو تصحیح یہاں پہ کر دوں. سعد بن معاذ کے لیے اس وقت ان کی شہادت کا وقت چل رہا ہے. اس کے کوئی 8 گھنٹے بعد سعد بن معاذ شہید ہونے لگے. بنو قریظہ نے بغاوت کی ہوئی ہے. سعد بن معاذ کو جس حالت میں اٹھا کے لے کے جایا جا رہا ہے، جب وہ پہنچے ہیں، وہ گدھے پہ سوار تھے، تو نبی اسلام نے صرف اوس سے کہا، حالانکہ خزرج بھی بیٹھا ہوا ہے اور مہاجرین بھی بیٹھے ہوئے ہیں، سب سے نہیں کہا، اوس سے کہا. ٹھیک ہے. اور یہ کہا کہ اس کی طرف جا کے اس کو اٹھاؤ. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے، سنیں میں بتاتا ہوں، میں اس کی شرح بتا رہا ہوں. قوموا الی سیدکم، الی سیدکم، الی سیدکم، تو الی کا مطلب ہے سیادت ہے. یہاں پر جو لفظ سیادت ہے، جہاں پر سرداری ہے، میں بتاتا ہوں. کریم آقا علیہ السلام کا فرمان تو واضح ہے. آپ اس کو سب سے بڑا سردار تو ہمارا اپنا نبی ہے نا. بالکل ایسے ہی. تو جب انہوں نے کہہ دیا کہ اجمیوں کی جہالت ہے کہ تم ایک سردار کے لیے کھڑے ہو، اجمیوں کی جہالت ہے. دیکھیں جس وقت کے اندر نا، میں آپ کو پہلے 7 نماز کا بتا دوں، جس وقت لوگوں کے اندر یہ چیز پائی جا رہی تھی، ابھی شرک کا خدشہ تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا کہ لوگ کسی کی تعظیم اس حد تک نہ کریں کہ کہیں شرک تک پہنچ جائیں. لیکن جب شرک کا مسئلہ ختم ہو گیا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قوموا لسیدکم، اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ. صرف ایک دفعہ ایسا واقعہ ہوا ہے. دوسری دفعہ حضرت امیر معاویہ نے اپنے جب وہ گورنر شام تھے، وہ آئے ہیں، عمر بن العاص کھڑے ہوئے ہیں اور حضرت طلحہ نہیں کھڑے ہوئے. حضرت امیر معاویہ نے کہا کہ اس نے ٹھیک کہا، یہ بیٹھا رہا، ٹھیک کیا،
تم کیوں کھڑے ہوئے حالانکہ نبی السلام نے منع کیا ہوا ہے. وہ بھی تو سردار گورنر تھے نا اس وقت. صحیح بات ہے. یہ